الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر، ستجدني إن شاء الله من الصابرين. اسلامی و دینی بھائیو، محترم اساتذہ کرام، ملت کی ماں اور بہنوں، اور عزیز طلبہ، ذکر صلی اللہ تعالیٰ ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی مختلف طرح کی آزمائشوں کا اور ان کے امتحانات کا آج کے اس خطبے میں ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی ایک اور بڑی اور آخری آزمائش کا ذکر ہوگا. اس سے پہلے ذکر کیا گیا تھا کہ اسماعیل علیہ السلام اپنی والدہ محترمہ کے ساتھ وادی مکہ میں پرورش پا رہے تھے، اور اس دوران ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم شام سے مکہ اپنی بیوی اور اپنے اس بچے کی دیکھ بھال کے لیے وقتاً فوقتاً آیا جایا کرتے تھے. تو اسماعیل علیہ الصلوۃ والتسلیم جب سن شعور کو پہنچ گئے تو اللہ رب العزت کی جانب سے ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کے لیے ایک بہت ہی بڑی آزمائش آتی ہے، اور وہ آزمائش یہ ہے کہ آپ کا جو اکلوتا بیٹا ہے، جو بڑھاپے کا سہارا ہے، اور زندگی کے آخری ایام میں جس کی پیدائش ہوئی ہے، جس سے آپ بہت ساری امیدیں وابستہ کیے ہوئے ہیں، اس بیٹے کو اللہ کی راہ میں اپنے ہاتھ سے قربان کرنا ہے. اللہ رب العزت کی جانب سے یہ آزمائش آتی ہے، اور قرآن کریم نے کچھ تفصیل کے ساتھ اس آزمائش کا ذکر سورہ صافات کی آیات میں کیا ہے. تو آئیے دیکھتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے کس طریقے سے اس حادثے، اس واقعے کو ذکر فرمایا ہے. قرآن کہتا ہے کہ فلما بلغ معه السعی، جب اسماعیل علیہ السلام ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کے ساتھ دوڑنے دھوپنے کے قابل ہو گئے، کام کاج کرنے کے لائق ہو گئے، یا بعض مفسرین نے لکھا ہے کہ نوجوان ہو گئے، اور جیسا کہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا ہے، ہوا احتلام، یعنی سن بلوغت کو پہنچ گئے یا سن بلوغت کے قریب پہنچ گئے،
تو اس وقت اللہ رب العزت کی جانب سے ابراہیم علیہ السلام کو ایک خواب دکھایا جاتا ہے. قال یا بنی انی ارا فی المنام. ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے سے مخاطب ہوتے ہوئے کہتے ہیں یا بنی، اے میرے عزیز بیٹے. اور میں نے اس سلسلے میں سے پہلے کئی دفعہ یہ گفتگو کی ہے کہ یہ خطاب مشفقانہ خطاب ہے. ایک باپ کو اپنے بیٹے سے جو محبت ہوتی ہے، جو الفت ہوتی ہے، اور اس کے دل کے اندر جو شفقت ہوتی ہے، اس کا اظہار ہونا چاہیے. ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے یہ نہیں کہا کہ اے بیٹے، بلکہ شفقت کے انداز میں فرمایا اے عزیز بیٹے، پیارے بیٹے، تاکہ بچہ یہ محسوس کر سکے کہ اس سے کوئی محبت کرنے والا ہے، اس سے کوئی شفقت کرنے والا ہے. ماں باپ کو ہمیشہ جلاد کی طرح سے اولاد کے ساتھ سلوک نہیں کرنا چاہیے. ہمارے سماج اور معاشرے میں بہت سارے ایسے افراد ہیں جو اولاد کے سامنے مسکرانا جرم سمجھتے ہیں، اور شفقت کے ساتھ پیش آنے کو اپنی توہین سمجھتے ہیں. ہمیشہ اپنے آپ کو ایک جلاد ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ اولاد کی تربیت کے لیے انتہائی خطرناک پہلو ہے. آپ کے اس مجرمانہ رویے کی وجہ سے آگے چل کے اولاد آپ کی دشمن ہو سکتی ہے، اور اس حد تک دشمن ہو سکتی ہے آپ کو موت کے گھاٹ بھی اتار سکتی ہے. اگر دل میں عداوت گھر کر جائے کہ آپ نے زندگی بھر اپنے بیٹے کو بیٹا کہہ کر نہیں بلایا، آپ سوچئے، سخت دلی کی حد ہو گئی. اور ایسے لوگ ہمارے سماج اور معاشرے میں ہیں. اور افسوس کی بات تو یہ ہے کہ پڑھے لکھے لوگ ہیں جن کے اندر شفقت رحمت کا کوئی پہلو ان کے دل کے اندر اولاد کے تئیں موجود نہیں ہوتا. آئیے، کہا اے عزیز بیٹے، انی ارا فی المنام، میں خواب میں دیکھتا ہوں کہ میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں. انی اذبحک فانظر ماذا ترى، لہذا تم غور و فکر کر لو کہ تم کو کیا کرنا ہے. مفسرین لکھتے ہیں کہ انبیاء کا جو خواب ہوتا ہے وہ سچا ہوتا ہے، نبیوں کے جو خواب ہوتے ہیں وہ اللہ کی جانب سے وحی کی ایک شکل ہوتے ہیں. اس سلسلے میں صحیح روایات بھی وارد ہے. ابن عباس کا قول ہے، کانت رؤیا الانبیاء وحیا، انبیاء کے خواب وحی ہوا کرتے تھے. تو اب یہ خواب دیکھا تھا ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے، ظاہر سی بات ہے اس کی تعمیل ضروری ہے، اس پر عمل کر کے دکھانا لازمی ہو جاتا ہے. اور یہ خواب اس عمر میں دکھایا جاتا ہے. ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کو بیٹا کام کاج کرنے کے لائق ہو گیا ہے، وہ سارے کام تقریباً کر سکتا ہے جو باپ کر رہا ہوتا ہے، مدد کر سکتا ہے اپنے باپ کی. اور اس عمر میں باپ کو اپنی اولاد سے بے پناہ محبت ہو جاتی ہے کہ میرا بیٹا کسی لائق ہو گیا ہے، کسی قابل ہو گیا ہے. اگر یہ حکم دودھ پینے کی عمر میں آیا ہوتا تو اتنی زیادہ مشقت اور پریشانی کی بات نہیں تھی. یا اسماعیل علیہ السلام عمر دراز ہو جاتے، اولاد ہو جاتی، ان کے اس وقت حکم آتا ابراہیم کو کہ اسماعیل کو ذبح کیجئے، یہ اتنا مشکل کام نہیں تھا. لیکن اس عمر میں اور اس سہارے کو ذبح کرنے کا حکم آتا ہے، انسانی تاریخ میں اس سے مشکل ترین حکم کسی نبی اور رسول کے لیے نہیں آیا کہ باپ اپنے ہاتھ سے اپنے بیٹے کو ذبح کرے، وہ بھی زندگی کی اس مرحلے میں کہ بیٹا جوان ہو چکا ہے، ہر وہ کام کر سکتا ہے جو باپ کرنا چاہتا ہے یا کروانا چاہتا ہے. اس وقت یہ حکم آتا ہے.
تو آپ سوچئے کہ کتنا مشکل مرحلہ ہے، لیکن باپ پھر بھی بیٹے سے مشورہ کرتا ہے کہ وہ یہ دیکھ لے کہ بیٹے کے اندر بھی اللہ کے حکم کو کی تعمیل کی ہمت ہے، حوصلہ ہے یا نہیں ہے، راضی ہے یا نہیں ہے، مشورہ کرتا ہے باپ اپنے بیٹے سے کہ بتلاؤ تم اللہ کے حکم پر چلنے کے لیے تیار ہو یا تیار نہیں ہو. لیکن لائق بیٹا یہی جواب دیتا ہے جس جواب کی اسماعیل علیہ السلام سے توقع کی جا سکتی تھی، اور وہ بھی اسی اسلوب میں جس اسلوب میں باپ نے خطاب کیا ہے، اسی اسلوب اسی انداز میں جواب دیتے ہوئے بیٹے کا سلوک باپ کے ساتھ کیسا ہونا چاہیے، اسی اسلوب میں یہ بیٹا جواب دیتا ہے. کیا جواب دیتا ہے؟ قال یا ابت فعل ما تؤمر، اے ابا جان جو بھی حکم اللہ تعالی کی جانب سے آپ کو آیا ہے اسے کر گزریے. اسماعیل علیہ السلام نے یا باپ نہیں کہا ہے، یا ایوہ الوالد نہیں کہا ہے، یہاں ادب اور احترام کا جو اسلوب ہو سکتا ہے اس کو اختیار کرتے ہوئے فرمایا یا ابت، اے ابا جان، والد محترم، انتہائی ادب کے ساتھ میں یہ پیش کرتا ہوں، آپ سے گزارش کرتا ہوں. بلکہ اس کے اندر مفسرین لکھتے ہیں جو آگے جملہ آ رہا ہے، ستجدنی ان شاء اللہ من الصابرین، آپ کو جو حکم ملا ہے وہ کر گزریے اور ان قریب آپ مجھے صبر کرنے والے لوگوں میں سے پائیں گے. اس جملے کے اندر باپ کی اللہ کے اس حکم پر عمل کرنے کے لیے حوصلہ افزائی کر رہا ہے بیٹا، جزا فضا نہیں کر رہا ہے، بے صبری کا مظاہرہ نہیں کر رہا ہے کہ میرے لیے ایسا کرنا ممکن نہیں ہے، میرے بس کی بات نہیں ہے. تو اولاد ایسے ہی نیک ہونی چاہیے جو والدین کے جذبات کا احترام کرے اور ان کی جو صحیح باتیں ہیں ان کو مان کر دکھائے. کہا کہ ستجدنی انشاءاللہ من الصابرین، آپ کریے انشاءاللہ مجھے صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے. بیٹے نے انشاءاللہ بھی یہاں کہا ہے، مستقبل کی بات ہے کہ اس کے اندر یہ صبر ہوگا یا نہیں ہوگا کوئی نہیں جانتا ہے، کتنا مشکل مرحلہ ہو سکتا ہے، اس لیے اللہ کی مشیت کے حوالے کر دیا. اور یہ ہمارے عقیدے کا مسئلہ ہے، شریعت کا، ہمارے دین کا مسئلہ ہے کہ ہم مستقبل میں کوئی کام کرنے جا رہے ہیں تو ہمیں بھی انشاءاللہ کہنا چاہیے، اللہ کی مشیت کے حوالے کرنا چاہیے اس کام کو. اگر اللہ کی مشیت نہیں ہوگی تو وہ کام نہیں ہوگا، اللہ کی مشیت ہوگی تبھی وہ کام ہو سکتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کچھ لوگ آئے تھے، سوالات کیے تھے کچھ، اور آپ نے کہہ دیا کہ میں کل اس کا جواب دوں گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انشاءاللہ نہیں کہا تھا، اللہ کی طرف سے حکم آتا ہے آئندہ ایسا مت کرنا. ولا تقولن لشئ انی فاعل ذلک غدا الا ان شاء اللہ، بغیر انشاءاللہ کے آئندہ کسی کام کے سلسلے میں یہ نہ کہنا کہ میں کروں گا، اور آپ انشاءاللہ نہ کہنا، کروں گا انشاءاللہ اس کے ساتھ کہنا ہے. تو یہاں بیٹے نے کہا انشاءاللہ مجھے آپ صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے. صبر یہ بہت بڑی نعمت ہے اللہ رب العزت کی طرف سے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بے شمار احادیث میں اس کی فضیلت بیان فرمائی ہے، بلکہ بعض روایات سے معلوم ہوتا ہے بندے کو اگر یہ نعمت کسی بندے کو مل جاتی ہے تو اس سے بہتر کوئی اور نعمت نہیں ہو سکتی ہے. کچھ لوگوں کے اندر فطری طور سے یہ صفت پائی جاتی ہے صبر کرنے کی، اللہ کی اطاعت کے کام ہے کتنے ہی مشکل ہو صبر کا مظاہرہ کرتے ہیں، اور جو گناہ کے کام ہے ان سے بچنے کے لیے کچھ بھی کرنا ہو تو اس سے بچنے کی کوشش کرتے ہیں. اللہ کی جانب سے جو مشکلات اور پریشانیاں آتی ہیں ان پر بھی صبر کا مظاہرہ کرتے ہیں. لیکن کچھ بندے ایسے بھی ہیں جن کے اندر یہ صفت نہیں پائی جاتی ہے، تو انہیں اس کو حاصل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے.
صبر حاصل کرنے کی کوشش کرنے سے بھی بندے کے اندر یہ صفت پیدا ہو سکتی ہے. تو کہا کہ آپ صبر کرنے والوں میں سے مجھے پائیں گے. اور اس کے بعد ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے یہ دیکھ لیا کہ میرا بیٹا بھی حکم الہی کے آگے جھک گیا ہے. کوئی اعتراض، کوئی جھجک، کوئی تردد اس معاملے میں نہیں پایا جاتا ہے. بیٹا مطمئن ہے کہ آپ قربان کیجئے اللہ کی راہ میں مجھے. ابراہیم علیہ السلام اسماعیل علیہ السلام کو قربان کرنے کے لیے منا کی طرف روانہ ہوتے ہیں، اور منا جاتے ہوئے جہاں پر جانور ذبح کیے جاتے تھے، جو منہر ہے جانوروں کو ذبح کرنے کی جو جگہ ہے، وہاں اسماعیل علیہ السلام کو لے جاتے ہیں. لیکن اسی دوران راستے میں شیطان کئی دفعہ راستے میں نمودار ہوتا ہے، ابراہیم علیہ السلام کے سامنے آتا ہے کہ آپ کہاں اس بیٹے کو لے جا رہے ہیں. اور اس کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ کیوں آخر اللہ کے حکم کے مطابق اس کو اللہ کی راہ میں قربان کر رہے ہیں، کیا ضرورت ہے اتنی بڑی مصیبت مول لینے کی آپ کو. جو ہر طرح سے شیطان بہکانے کی کوشش کرتا ہے. تو ابراہیم علیہ السلام پہلے جمرے کے پاس پہنچتے ہیں، وہاں شیطان رونما ہوتا ہے. مسند احمد کی روایت ہے ابراہیم علیہ السلام سات کنکریاں اس کو مارتے ہیں، زمین میں چلا جاتا ہے، دھنس جاتا ہے شیطان. اس کے بعد اور تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں، دوسرا جمرہ جسے درمیان والا شیطان حاجی لوگ کہتے ہیں، وہاں پر پھر ابراہیم علیہ السلام سات کنکریاں مارتے ہیں. اس کے بعد پھر وہ زمین میں چلا جاتا ہے. اس کے بعد آگے بڑھتے ہیں تو پھر نمودار ہوتا ہے، جسے حاجی لوگ بڑا شیطان کہتے ہیں. آخری شیطان، آخری جو کنکری مارنے کی جگہ ہے، وہاں پر شیطان نمودار ہوتا ہے، ابراہیم علیہ السلام سات کنکریاں مارتے ہیں. حجاج کرام، جو تین شیطانوں کو کنکریاں مارتے ہیں وہ ابراہیم علیہ السلام کی یہی یادگار ہے کہ شیطان نے جس جگہ ابراہیم علیہ السلام کو بہکانے کی کوشش کی تھی کہ ابراہیم علیہ السلام یہ کام اللہ کے حکم کے لیے نہ کریں، وہ جگہ قیامت تک کے لوگوں کے لیے ایک یادگار بنا دی گئی ہے. تو کنکریاں حاجی لوگ مارتے ہیں، کنکری چنے کے دانے کے برابر ہونی چاہیے. ایک عالم دین ہے، انہوں نے ذکر کیا ہے، اور یہ حجاج کرام کی غلطیوں میں سے ایک بڑی غلطی ہے. یہ ایک صحابی، ایک عالم دین ہے، انہوں نے ذکر کیا کہ بر صغیر کا ایک مسلمان، لحیم شہیم تندرست مسلمان، ہاتھ میں ایک بڑا پتھر اٹھائے ہوئے تھا، تو وہ گھبرا گئے دیکھ کر کہ پتہ نہیں ہے اتنے لوگوں کی بھیڑ میں اتنا بڑا پتھر کس لیے اٹھائے ہوئے ہیں. تو اس کو بلوایا اور اس سے دریافت کیا، پوچھا کہ آخر اتنا بڑا پتھر کیوں اٹھایا ہوا ہے. کہا کہ آج مجھے بڑے شیطان کو کنکری مارنا ہے. تو ظاہر سی بات ہے، شیطان جب بڑا ہے، سب سے بڑا شیطان، تو اس کے لیے پتھر بھی بڑا ہونا چاہیے. اب وہ پتھر کہاں جا کے لگے گا، مارے گا تو کس کا سر پھوٹے گا، کیا ہوگا، کچھ نہیں کہا جا سکتا ہے. تو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ وہاں شیطان ہے، اور اس قدر جوش اور خروش میں پتھر مارنے کی کوشش کرتے ہیں. تو معاف فرمائیے گا، وہاں شیطان نہیں ہے صاحب، یہ شیطان وہاں اب نہیں ہے، وہاں رہائش پذیر نہیں ہے، اس کا مکان وہاں نہیں ہے، وہاں نہیں رہتا ہے. ایک علامت آپ کے لیے مقرر کر دی گئی ہے، ایک یادگار کے طور پر آپ کو صرف چھوٹی سی چنے کے برابر کنکری مارنی ہے، بہت بڑا پتھر نہیں مارنا ہے. کہ حقیقت میں شیطان بیٹھا ہوا ہے اور آپ اینٹ پتھر چلا رہے ہیں. تو بہرحال ابراہیم علیہ السلام یہ مرحلہ بھی پار کر گئے، شیطان کی بات نہیں مانی، اسماعیل علیہ السلام کو قربان گاہ کے پاس لے گئے. وہاں لے جانے کے بعد ان کو لٹا دیا. قرآن نے ان الفاظ میں کہا ہے، اس کو ذکر کیا ہے، فلما اسلم وتلہ للجبین،
فلما اسلم، اسلام کا لفظ یہاں استعمال کیا گیا ہے. عربی زبان کے اندر اسلام کے بہت سارے معنی ہوتے ہیں. یہاں اسلم کا معنی عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا ہے، استسلم لامر اللہ تعالی، جب دونوں باپ اور بیٹے دونوں اللہ کے حکم کے آگے سرینڈر ہو گئے، مطیع ہو گئے، فرما بردار ہو گئے، اللہ کے حکم پر عمل کرنے کے لیے مکمل طور سے تیار ہو گئے. یہ معنی ہوتا ہے اسلمہ کا. اور قتادہ کہتے ہیں کہ اسلم ھذا نفسہ للہ واسلم ھذا ابنہ للہ، کہ ایک نے تو اپنی جان اللہ کے حوالے کر دی اور دوسرے نے، باپ نے اپنے بیٹے کو اللہ کے حوالے کر دیا. تو لفظ اسلام کا خلاصہ یہ ہے کہ مکمل سپردگی. مسلمان کو مسلمان اسی لیے کہا جاتا ہے کہ وہ مکمل طور سے اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دے. حق تو یہی ہے، ہونا یہی چاہیے کہ ہم زندگی کے تمام معاملات میں اللہ کے حوالے کر دیں اپنے آپ کو. یہی اسلام ہے، اور ایسے ہی لوگوں کو صحیح معنی میں مسلمان کہا جاتا ہے. یہ اسلام کا معنی ہے، اللہ کا مطیع اور فرما بردار ہونا. لیکن افسوس کی بات یہ ہے موجودہ زمانے میں کچھ دشمنان اسلام ایسے ہیں جو اسلام کو بدنام کرنے کے لیے ہر جگہ وہاں دہشت گردی کا پہلو تلاش کرتے ہیں. تو یہاں بھی لوگوں نے دہشت گردی تلاش کرنے کی کوشش کی ہے. کہتے ہیں کسی نے پوچھا کہ مسلم کون ہوتا ہے، اسلام کا معنی کیا ہوتا ہے؟ کہا کہ مسلم یہ اسلام سے بنا ہے، اور اسلام اسلمہ ہے. اسلمہ کا معنی یا اسلام کا معنی ہوتا ہے کسی کو اپنے دین میں داخل کرنا. ایک تو دین میں داخل کرنا، اور ایک ہے دین میں داخل ہونا. عربی کی جتنی بھی لغات اور ڈکشنریاں ہیں، کسی بھی ڈکشنری میں آپ کو داخل کرنا نہیں ملے گا. یا تو یہ معنی ملے گا اسلمہ کا، دخل فی السلم، صلح میں داخل ہونا، سلامتی میں داخل ہونا. اسلمہ کا مطلب ہے اسلام میں داخل ہونا، داخل کرنا نہیں. تو لوگ یہاں سے بھی دہشت گردی نکالنا چاہتے ہیں کہ ان کا دین تو دوسروں کو زبردستی اپنے دین میں داخل کرنے ہی کے لیے دنیا میں آیا ہے. زبردستی دین دوسرے لوگوں کو دین اسلام میں داخل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو جب دونوں باپ اور بیٹے اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دیا، کیا کیا اس کے بعد؟ کہا وَتَلَّهُ لِلْجَبِينَ، اور ابراہیم علیہ السلام نے بیٹے کو، اکثر مفسرین نے یا کہیے مترجمین کہیے، قرآن کا ترجمہ کرنے اور اکثر مترجمین نے اس کا معنی یہی لکھا ہے کہ جب ابراہیم علیہ السلام نے اسماعیل کو منہ کے بل لٹا دیا، منہ کے بل لٹا دیا. حالانکہ جو لفظ ہے وہ جبین ہے، انسان کے چہرے میں جو دو جبین ہوتی ہے جسے ہم کنپٹی کہتے ہیں، ایک دائیں کنپٹی ایک بائیں کنپٹی، اور جو لفظ پیشانی کے لیے عربی زبان میں استعمال ہوتا ہے اس کو جبہ کہتے ہیں، سامنے کا جو حصہ ہے اس کو جبہ کہا جاتا ہے. تو بعض مترجمین نے تو یہ معنی کیا ہے کہ منہ کے بل لٹا دیا، اور وہ اس لیے کہا جاتا ہے کہ اسماعیل علیہ السلام نے باپ سے گزارش کی تھی کہ کہیں میری شفقت اور محبت مجھے ذبح کرنے میں رکاوٹ نہ بن جائے، لہذا میں آپ کو نہ دیکھ سکوں، آپ مجھے نہ دیکھ سکے، اس لیے مجھے الٹے منہ لٹانا ہے. اس وجہ سے مترجمین نے یہ ترجمہ کیا ہوا ہے. لیکن صحیح معنی یہی ہے کہ جب ابراہیم علیہ السلام نے اسماعیل کو کروٹ کے بل، جس طریقے سے جانوروں کو ذبح کیا جاتا ہے کروٹ کے بل، لٹا دیا، اس وقت کیا ہوتا ہے؟ اللہ رب العزت کی جانب سے ندا آتی ہے، آواز آتی ہے، وَنَادَيْنَاهُ أَيَّا إِبْرَاهِيمَ قَدْ صَدَّقْتَ الرُّؤْيَا. اللہ رب العزت نے جب یہ دیکھ لیا، اور بعض روایات سے معلوم ہوتا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام نے چھری نکال لی، اور جب گردن پر چھری چلانا شروع کیا تو چھری گردن کاٹ ہی نہیں رہی ہے، چھری نے کام کرنا بند کر دیا. جس طریقے سے ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا تھا،
آگ کے جلانے کی تاثیر ختم ہو گئی تھی. اسی طریقے سے ابراہیم علیہ السلام نے جب چھری چلانا شروع کی, حالانکہ چھری بہت تیز کی ہوئی تھی, چھری نہیں کاٹ رہی تھی, تو اللہ رب العزت کی جانب سے یہ اعلان, یہ صدا آتی ہے کہ ابراہیم تم نے اپنا خواب سچا کر دکھایا ہے. اللہ رب العزت کو جو چیز مطلوب تھی وہ یہ تھی کہ اللہ دیکھنا چاہتا ہے کہ اللہ کے حکم کے آگے تم لوگ کس طریقے کا ایکشن لیتے ہو, اللہ کے حوالے تم اپنے آپ کو کرتے ہو کہ نہیں کرتے ہو. اور اسی ضمن میں لکھا جاتا ہے, اسی واقعے کے ضمن میں ایک اور بات لکھی جاتی ہے کہ چھری چلانے کی کوشش کی ابراہیم علیہ السلام نے اسی دوران. میرے سامنے سے کوئی صحیح روایت تو نہیں گزری ہے, لیکن ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے, کہتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے جنت سے ایک مینڈا, سفید رنگ کا بڑی بڑی آنکھوں والا مینڈا اللہ تعالیٰ نے جنت سے بھیجا حضرت جبریل کے واسطے سے. اور ابن عباس کہتے ہیں کہ ہم اس طرح کا سینگوں والا مینڈا, سفید مینڈا جو ابراہیم علیہ السلام کے لیے بھیجا گیا تھا, اس کو قربانی کے ایام میں تلاش کرتے تھے کہ اسی صفت کا مینڈا کہیں ہم کو مل جائے. تو بہرحال عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے, تو ایک مینڈا جنت سے بھیجا گیا اور اس کو ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے قربان کیا, اور اس قربانی کو اللہ رب العزت نے قیامت تک آنے والے حاجیوں کے لیے حج کے جو واجبات ہیں اس میں شامل کر دیا, اس میں داخل کر دیا. اور حاجیوں کے علاوہ جو باقی مسلمان ہیں پوری دنیا کے, ان کے لیے تقرب الہی کا ذریعہ اور سبب قرار دے دیا, اور عید الاضحیٰ کا سب سے افضل قرار, افضل عمل قرار دیا گیا کہ اللہ کی راہ میں ہم جانور ذبح کرتے ہیں, تو اللہ رب العزت کو مطلوب اور مقصود یہ جانور نہیں ہے, بلکہ اس جانور کے پیچھے جو ایک مکمل سپردگی ہمارے اندر ہونی چاہیے وہ مطلوب اور وہی مقصود ہے. ابراہیم علیہ السلام, اسماعیل علیہ السلام کی زندگی سے جو ہمیں درس حاصل ہوتا ہے, جو سبق حاصل ہوتا ہے, وہ یہی ہے کہ ہم زندگی کے سارے معاملات اللہ رب العزت کے حوالے کر دیں. اگر اللہ تعالیٰ کو جان کی ضرورت ہو, جان دینے کے لیے تیار ہو جائیں, مال کی ضرورت ہے, مال دینے کے لیے تیار ہو جائے, وقت کی ضرورت ہے, وقت دینے کے لیے تیار ہو جائے, خواہشات کو ٹھکرانے کی ضرورت ہے تو خواہشات کو ٹھکرا دیں, اور ہمارے احساسات اور جذبات یہ ساری چیزیں اللہ رب العزت کے حکم کے تابع ہونا چاہیے. یہ درس ہے, یہ سبق ہے اس حادثے, اس واقعے کا, کہ ہمیں زندگی کے ہر مرحلے میں اگر ہم باپ ہیں تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی طرح سے باپ ہونا چاہیے کہ انہوں نے اپنے بیٹے کے ساتھ کس طرح سے گفتگو کی ہے, اور اگر ہم بیٹے ہیں تو ہمیں اسماعیل علیہ السلام کی طرح سے بیٹا بن کے زندگی گزارنی چاہیے کہ اسماعیل علیہ السلام نے اپنے باپ سے کس طرح سے گفتگو کی ہے. لیکن افسوس کی بات یہ ہے, سننے میں آتا ہے کہ کچھ لوگوں کے گھرانے میں ایسا ماحول ہے کہ باپ اور بیٹے بغیر گالی کے بات ہی نہیں کرتے ہیں. آپ سوچئے کس قدر افسوس کی بات ہے, بھائی بھائی آپس میں بغیر گالی گلوچ کے بات نہیں کرتے. یہ کون سا ادب ہے, یہ کون سا اسلام ہے, یہ کون سا طریقہ ہے کہ ہمارے گھر کا یہ ماحول بن جائے کہ باپ کو باپ نہ سمجھ کر ہم اس کو ایک عام انسان سمجھ کے تو تواد سے بات کرتے ہیں, گالیوں سے بات کرتے ہیں, اور بیٹے کے ساتھ بھی اسی طریقے سے پیش آتے ہیں. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو ہدایت عطا فرمائے, اور ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی زندگی کے ان مراحل سے, ان آزمائشوں سے اللہ تعالیٰ ہمیں عبرت و نصیحت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.